ناظرین ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو ادا کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کی غرض سے ہم نے بکرا خریدا اور اب ہم جا رہے ہیں عید الاضحیٰ کی نماز یا عید الاضحیٰ کی نماز ادا کرنے کی غرض سے. اور اب کی بار ہم نے یہ مہینہ حج کا ہے اور حج بہت ہی متبرک ہے اور ہم نے ارادہ کیا ہے کہ بارش کی وجہ سے کسی بھی عیدگاہ میں نماز کا اہتمام کا امکان مشکل ہے, تو ہم نے حج ہاؤس کی مسجد نماز پڑھنے کا ارادہ کیا, پہنچ رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں وہاں پہنچائے اور سربسجود ہو کر اس کا شکر ادا کرنے کی توفیق دے. تو ہمارا سفر ہے ہمارے گھر سے حج ہاؤس نامپلی کی طرف, وہاں کی مسجد میں ہوگی نماز ادا, نماز عید الاضحیٰ. اب ہم گھر کی طرف سفر کر رہے ہیں. تو ناظرین اس طرح ہم نے خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی حضور میں شکرانہ ادا کیا اور نماز عید الاضحیٰ میں 6 زائد تکبیرات کے واجب 2 رکعت ادا کی اور اب ہم بالکل واپس گھر کی طرف جا رہے ہیں. اور ہم نے آئے تھے ایک راستے سے کنٹرول روم کے پاس سے, اب جا رہے ہیں معظم نے مارکیٹ کی اور سے. تو یعنی جس طرح ایک راستے سے جانا اور دوسرے سے جانا مسنون ہے, مسنون نقطۂ نظر کو پیش نظر رکھتے ہوئے. تو ناظرین سب کو, ویورز کو, عزیز و اقارب کو, دوست احباب کو, سب کو عید الاضحیٰ کی مبارکباد پیش کرتے ہیں. سب کو عید الاضحیٰ مبارک. ناظرین ہم نے نماز ادا کی اور اب ہم واپس ہو رہے ہیں اپنے گھر.